وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ مئات الف الف مرۃ. سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام، سورہ احزاب آیت نمبر 18، آج کا موضوع، کیا ہم لوگوں نے بغاوت کی روش اختیار کر رکھی ہے؟ اس کے ساتھ سامعین اکرام آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. وَلَقَدْ كَانُوا عَاهَدُوا اللَّهَ مِن قَبْلُ لَا يُوَلُّونَ الْأَدْبَارَ وَكَانَ عَهْدُ اللَّهِ مَسْئُولًا. اور بے شک انہوں نے اس سے پہلے اللہ سے عہد کر رکھا تھا کہ پیٹھ پھیر کر نہ بھاگیں گے، اور اللہ سے کیے ہوئے عہد کی ضرور باز پرس ہوگی. قُل لَن يَنفَعَكُمُ الْفِرَارُ إِن فَرَرْتُم مِّنَ الْمَوْتِ أَوِ الْقَتْلِ وَإِذًا لَا تُمَتَّعُونَ إِلَّا قَلِيلًا. فرما دیجئے، تمہیں فرار ہرگز کوئی نفع نہ دے گا، اگر تم موت یا قتل سے ڈر کر بھاگے ہو تو تم تھوڑی سی مدت کے سوا زندگانی کا کوئی فائدہ نہ اٹھا سکو گے. قُلْ مَن ذَا الَّذِي يَعْصِمُكُم مِّنَ اللَّهِ إِنْ أَرَادَ بِكُمْ سُوءًا أَوْ أَرَادَ بِكُمْ رَحْمًا وَلَا يَجِدُونَ لَهُم مِّن دُونِ اللَّهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا. فرما دیجئے، کون ایسا شخص ہے جو تمہیں اللہ سے بچا سکتا ہے اگر وہ تمہیں تکلیف دینا چاہے یا تم پر رحمت کا ارادہ فرمائے، اور وہ لوگ اپنے لیے اللہ کے سوا نہ کوئی کار ساز پائیں گے اور نہ کوئی مددگار. سامعین کرام، سورہ احزاب آیت نمبر 18، لفظی ترجمہ، قد یعلم اللہ المعوقین منکم، یقیناً جانتا ہے اللہ تعالی رکاوٹ ڈالنے والوں کو. والقائلین، اور وہ کہتے ہیں، لاخوانہم، اپنے بھائیوں سے، ہلم الینا، کہ ہمارے پاس آ جاؤ. ولا یأتون البأس الا قلیلا، اور لڑائی میں نہیں آتے لیکن کم. اشحۃ علیکم، تمہارے فائدے کے بارے میں بہت بخل سے کام لیتے ہیں. فإذا ذهب الخوف، جب خوف کی فضا بن جاتی ٹل جاتی ہے، یعنی جب خطرہ ٹل جاتا ہے. سلقوکم بألسنت حداد اشحۃ علی الخیر، تو یہی لوگ فائدوں کے حریث بن کر قینچی کی طرح چلتی ہوئی زبانیں لے کر تمہارے استقبال کو آ جاتے ہیں. اولئک لم یؤمنوا، یہ لوگ ہرگز ایمان نہیں لائے. فأحبط اللہ اعمالہم، اللہ نے اسی لیے ان کے اعمال ضبط کر لیے، ضائع کر دیے. وکان ذلک علی اللہ یسیرا، یہ اللہ کے لیے ایسا کرنا بہت آسان ہے.
سامنے کرم منافق اس کا تذکرہ آ رہا ہے, اور ہم نے یعنی اس کے بارے میں میں نے بھی بتایا ہے آپ کو کہ منافق کون ہیں, اور ان میں تھوڑی سی درجہ بندی ہوتی ہے. بہرحال منافقوں کا حال ہے جو کہ جن کے بارے میں آج اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں, جیسے کہ آپ نے ترجمے میں سنا اولئک لم یؤمنوا, کہ یہ ایمان نہیں لائے ہیں, یہ مومن نہیں ہے, یہ ایمان نہیں لائے ہیں. تو دیکھیں ایک بات ذرا نوٹ کر لیں کہ ایمان دل سے یقین کرنے کا نام ہے, یعنی دل میں آپ کے ایمان کھب جائے تو وہ انسان مومن کہلاتا ہے. اگر ہماری طرح سرسری ہم تو دیکھیں یہ ایک بات تو نوٹ کر لیں کہ یہ مدینہ کے منافقوں کا حال نہیں ہے, وہ تو لوگ گزر گئے جیسے بھی تھے, اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ وہ, لیکن ان کا حال تو بیان ہو رہا ہے نا. لیکن 100% یہ حال جو ہے آج ہمارا ہے, جو کہ یعنی میں آپ کو یہ بتاؤں نا کہ جس قسم کا ایمان ہم نے قبول کر لیا ہے, تو اور یہ جملہ تو میں نے غلط کہہ دیا, یعنی جس قسم کے حالات میں ہم پیدا ہوئے ہیں اور پیدائشی طور پہ تیارنے والے کی طرح یہ کلمہ ہمارے منہ میں دیا گیا ہے کہ پڑھو کلمہ, 2 سال کا بچہ ہوتا ہے, 3 سال کا ہوتا ہے تو ہم اس کو کلمہ پڑھا دیتے ہیں, 4 سال کا کلمہ پڑھو بھائی, یہ پڑھو وہ پڑھو, بس اس کو وہ طوطے کی طرح رٹا کے پھر جو ہے آپ دیکھیں بچہ بڑا ہو جاتا ہے, بچہ صاحب عقل ہو جاتا ہے, میٹرک میں تقریباً بچے جوان ہو جاتے ہیں, یعنی 15 سال کی عمر میں, پھر چلیں 20 سال لگا لیں, 20 سال کی عمر میں یہ بچہ پہنچ جائے گا, 15 جماعتیں پاس کر لے گا, ہاں 5 سال اس کے بچے کی حد جو ہوتی ہے عمر, تو 15 سال میں, اچھا یہ پھر 15 سال کا, پھر 25 سال کا, پھر 35 سال کا, پھر 45 سال کا, پھر 65 سال کا, پھر 75 سال کا, ہم یعنی 75 سال کے ہو جاتے ہیں, لیکن ہمیں اس بات کی ضرورت نہیں محسوس ہوتی کہ جو کلمہ ہم نے پڑھا ہے اس کی حقیقت کیا ہے, اس کے تقاضے کیا ہیں, یہ ہمیں اس کی ضرورت ہی نہیں محسوس ہوتی, کیونکہ ہم ایک میں پاکستان کی بات کر رہا ہوں, ہم ایک ایسے ماحول میں پلے بڑے ہیں جہاں بچپن سے ہم نے اپنے ماں باپ کو مثال کے طور پہ نماز پڑھتے دیکھا ہے, اور باپ کو اکثر ہمیں لے جاتے بھی تھے مسجد, نماز کی عادت انہوں نے پکی کرا دی, پھر روزے رکھوا دیے, 10 سال کے تھے ہم تو روزہ رکھنا شروع ہو گئے تھے, کبھی 2 روزے رکھے, پہلے تو 1 روزہ رکھا, پھر 2 روزے, پھر 15 روزے, اسی طرح بالغ ہوتے ہوتے ہم نے پورے روزے رکھنے شروع کر دی, پھر تعلیم ساتھ ساتھ وہ دنیاوی تعلیم جو ہے وہ ساتھ حاصل کرتے رہے, اور MBBS بن گئے, ڈاکٹر انجینئر بن گئے, اور جو بھی بنے بن گئے, لیکن ہم نے یہ ساری عمر میں ہمیں ضرورت محسوس نہیں ہوتی. یہ جملہ ذرا سن لیں سامنے کرام, لڑکے ہوں لڑکیاں ہوں, اسلام کی حقیقت کیا ہے, ہماری حقیقت کیا ہے, ہم کون ہیں, ہم آسمان سے کیوں آئے ہیں, پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت حقیقت میں ہے کیا, اس ہمارا جو ایمان ہے اس کے ہم سے تقاضے کیا ہیں, جو اسلام ہے اس کے تقاضے کیا ہیں, جو کلمہ پڑھتے ہیں ہم اس کے تقاضے کیا ہیں, کسی بات پر ہم سوچ نہیں کرتے. پھر ہمارا ایسا ایک ماحول بن گیا ایسا من اکرام, ہمارے بعض نام نہاد علماء اکرام نے ہمیں پکا مسلمان سمجھ کے ہمیں جنت کی نویدیں سنا دی ہیں کہ بھئی تم نے تو کلمہ پڑھ لیا ہے, اب تم پکے جنتی ہو, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے شفاعتی ہیں, وہ جنت میں نہیں جائیں گے جب تک تمام مسلمانوں کو اپنے ساتھ جنت میں نہ لے جائیں, اس لیے بے خوف ہو کے گناہ کے سارے کام کرو, یہ وہ کہتے نہیں ہیں, لیکن ان کے جو ہمارے دلاسے ہیں, جو تسلیاں ہیں, وہ ہمیں گھوٹ گھوٹ کے پلاتے ہیں, حج کر لو سارے گناہ معاف ہو جائیں گے. وہ بات تو صحیح ہے, وہ بات تو
ان کی بات تو صحیح ہے لیکن ہر بات کا ایک تقاضا ہوتا ہے. اب کلمہ ہے اس کا کوئی تقاضا نہیں ہوگا, اللہ تعالیٰ نے تو وہ ساتھ لازم کر دیا ہے. تقریباً 45 مرتبہ قرآن پاک میں ایمان والوں کا تذکرہ ہوا ہے, لیکن اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے عمل صالح کی قید لگائی ہے, اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. عمل صالح ہماری ڈکشنری سے غائب ہے. ہماری تو آپ دیکھیں, ہماری سچی بات یہ ہے کہ ہمارا حقیقت میں نفس ہمارا خدا بن, ہم نے اپنے نفسانی خواہشات کو اپنا معبود بنا لیا ہے, اس کے سامنے سر جھکایا ہوا ہے. میں, اب دیکھیں کتنی ہم میں کی جو ہے گردان کرتے ہیں, میں یہ چاہتا ہوں, میں یہ چاہتی ہوں, اور یہ میں جو ہے اتنی ہم میں کھپ گئی ہے. اور میں آپ کو مثال دیتا ہوں, اس سے میری مراد یہ نہیں ہے کہ میں کسی پر انگلی اٹھاؤں یا نکتہ چینی کروں, لیکن میں آپ کو ضرور یہ بتاؤں گا کہ آپ خاندان کی اکائی سے شروع کریں اپنا احتساب. بیوی ہے, وہ اپنی مرضی سے شوہر سے سلوک کرے گی, دین کا اسے پتہ ہی نہیں ہے, نہ خیال ہے اور نہ اپنے فرائض معلوم ہے اسے, معلوم بھی ہیں تو وہ کہتی ہے اگنور اٹ, اس کو نظر انداز کرو, شوہر کی اطاعت لازم ہے. نہیں, ہم تو اطاعت نہیں کریں گے, ہم تو, بیوی تو اکثر شوہر کو اپنا غلام بنا کے رکھنا چاہتی ہے عام طور پہ, یعنی میں اور میری خواہشات, یہ پوری کرو گے تو میں تمہارا ساتھ دوں گی, نہیں تو میں تم سے بگڑی رہوں گی, اور جب جب تم نے کچھ خواہشات پوری کریں تو تب تب میں تمہارا ساتھ دوں گی, ورنہ جو ہے بس تمہارے لیے میں ایک وبال جان بن کے رہوں گی. بیوی یہ عام طور پہ, کیونکہ یہ دیکھیں, میں بیوی کی یا خاوند کی بات نہیں کر رہا, خاوند کے بھی یہی حال ہے, بلکہ ہمارا تمام معاشرے کا ایسا حال ہے. یہ میاں بیوی کا تو میں معاملہ مثال کے طور پہ لے آتا ہوں آپ کے سامنے, ورنہ کیا جو یعنی معاشرے کا ادنا فرد ہے معاشرتی, یا کوئی اعلیٰ ترین عہدے دار ہے, میں اعلیٰ ترین عہدے دار کا نام نہیں لے رہا تاکہ آپ کو تکلیف نہ ہو, تو وہ سب میں کرتے جاتے. بندگی ہے رب ہے بھائی, اصل میں تمہاری کامیابی کا راز تو اللہ کی بندگی میں ہے, تو وہ تقاضے ہم پورے نہیں کرتے. یہاں یہ بیان ہو رہا ہے نا, آج آپ نے پڑھا, تو بار میں یہ بات کہہ رہا ہوں سامعین کرام کہ ہم نے, یہ منافق جو تھے مدینے کے, انہوں نے ایمان ضرورتاً قبول کر لیا تھا. ہم پیدائشی مسلمان ہیں, ہمیں کوئی ضرورت ہی نہیں ہے. دیکھیں قرآن کو معاذ اللہ, ایک میں جملہ کہہ رہا ہوں تھوڑا سنیں اسے, اگر قرآن کو معاذ اللہ اٹھا لیا جائے, معاذ اللہ یعنی مثال کے طور پہ میں کہہ رہا ہوں, ایک بات سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں, ایسا نہیں ہو سکتا, لیکن اگر قرآن نہ ہو ہمارے درمیان, ہماری زندگی پہ کوئی فرق ہی نہیں پڑے گا, کیونکہ قرآن تو کتاب ہدایت ہے اور ہم نے اس سے ہدایت لینی نہیں ہے, تو قرآن ہو یا نہ ہو. آج سامعین کرام وہ وقت ہے, بہت یعنی افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ اکثریت معاشرے کی ایسی ہے کہ انہوں نے قرآن کو ایک متبرک کتاب سمجھ کے, کتاب ناظرہ سمجھ کے, کتاب حفظ سمجھ کے, اس کو یا حفظ کر کے یا ناظرہ پڑھ کے یا تلاوت کر کے مضبوطی سے اسے جلد وہ اس میں غلاف میں باندھ کے رکھ دیتے ہیں. اور کوئی ہمارا وہ ہے اس معاشرے میں؟ یہ آپ دیکھ لیں, لاکھوں یعنی ایک کال پہ آپ لاکھوں اسلام آباد میں جمع ہو جاتے ہیں یا کہیں بھی جمع ہو جاتے ہیں, مرد آباد اور زندہ آباد, اپنے لیڈران کے پیچھے. وہ کوئی دین کے رہنما تو نہیں ہیں, لیکن آپ کی دنیا کے اور سیاست کے رہنما ہیں, آپ نے بنا لیا ان کو, اور وہ انشاءاللہ آپ کو دوزخ میں لے جا کے چھوڑیں گے. وہ کوئی دین کے وہ رہنما تو نہیں ہیں, اور دین سے اگر سیاست جدا ہو جائے تو رہ جاتی ہے چنگیزی, جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی. یہ تو چنگیزی ہے سامنے کرام, ہر
لیڈر اپنے آپ کو خدا سمجھتا ہے تقریباً، کیونکہ اپنی خواہشات، وہ کیا لیڈر اور کیا ایک ریڑھی چلانے والا، سب لوگ اپنے دانست میں خدا بن بیٹھے ہیں، من چاہی خواہشات ہیں، وہ ریڑھی والا ہو یا آپ کا بڑا سیاست دان ہو یا بڑا رہنما ہو۔ تو یہ ایک بہت ایسی صورتحال ہے کہ اس کو ہم نے دیکھنا ہوگا، مایوسی کی بات نہیں ہے لیکن یہ صورتحال ہم نے دیکھنی ہوگی، اس پہ ہم نے بات کرنی ہوگی، ڈائلاگ کرنا ہوگا، خود سمجھنا ہوگا اور پھر سمجھانا ہوگا۔ یہ جو مسائل آ رہے ہیں اس کا، یعنی یہ جو ہے، یہ آپ، یعنی آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ یہ خالص مومنوں کا تذکرہ ہو رہا ہے، جن کو آپ مومن سمجھتے ہیں۔ ظاہر ہے صحابی کی تعریف کیا ہے، جس نے کلمہ پڑھ لیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اس وقت ان کی محفل میں رہنے لگا وہ صحابی بن گیا، یہ اصحاب کا، اصحاب کرام کا تذکرہ ہے کہ جس کے متعلق اللہ تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں فَأَحْبْ لَمْ يُؤْمِنُوا فَأَحْبَتَ اللَّهُ أَعْمَالَهُمْ، یہ نہیں ہے مومن، ان کے اعمال ضبط ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں حضور کے پیچھے، ضبط ہے، کوئی اس کا فائدہ نہیں ہے، نمازوں کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اور آپ دیکھیں کہ اس وقت یہ حضور کی محفل میں بیٹھے تھے، یہ لوگ جن کو ہم اصحاب کرام کی شرائط پہ وہ پورے اترتے تھے، دل کا معاملہ تو اللہ تعالیٰ جانتا ہے، یہاں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ نہیں، اولئک لم یؤمنوا، یہ ایمان والے نہیں ہیں۔ تو دل کا معاملہ تو اللہ جانتا ہے، اللہ تعالیٰ فتویٰ لگا رہے، اور ہم، میں صرف یہ ایک بات کہہ رہا ہوں، اس کو تھوڑا سنیں، کہ ہم نے دیکھیں اپنے ایمان کا اظہار کیا کیا ہوا ہے، ہمارا دعویٰ ایمان کا تو ہے لیکن اس کا اظہار آپ دیکھیں اس معاشرے کا چلن کیسا ہے، سارا معاشرہ کرپٹ معاشرہ ہے، خواہ وہ سرکاری ملازم ہے یا آپ ڈاکٹر بن گئے، مثال کے طور پہ، چلو وہ ڈاکٹر سرکاری ملازم اگر نہیں بھی ہے تو اس نے اپنا کلینک اور اپنی لیبارٹری کھول لی ہے، یا پھر لیبارٹری والوں سے اس کا ٹھیکہ ہے کہ بھئی یہ 50% تم مجھے دو گے، میں ٹیسٹ لکھ کے دوں گا، یہ معاہدہ ہے۔ پھر جس طرح بے رحمی سے مریضوں کی، وہ میں اس کی تفصیل میں نہیں جاتا لیکن یہ ایک بزنس بن چکا ہے، یہ تو خدمت خلق کا کام ہے، ٹھیک ہے، آپ ہمدردی یعنی کے ساتھ جو ہے وہ مناسب بزنس کر سکتے ہیں، اسلام وہ ممانعت نہیں، خدمات کا معاوضہ لے لیں، لیکن یہاں تو صحت سے کھیلنا ہوتا ہے۔ بہت سے آپ کو معلوم ہے کہ یہاں جو خواتین کا ڈیلیوری کیس ہوتا ہے تو ڈاکٹر کوشش کرتے ہیں کہ اس کو ٹیبل پہ لٹا دیں سی سیکشن کے لیے، یہ ایک وہ نہیں ہے، یہ سارا معاشرہ ایسا ہے، کرپٹ معاشرہ ہے، کرپٹ معاشرہ ہے، اس کا ایمان باللہ نہیں ہے۔ ایک جملہ میں جو اگر اس معاشرے کا نچوڑ، اس کا ایمان باللہ نہیں ہے، تبھی تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اولئک لم یؤمنوا۔ اس پہ آپ سوچیں سامنے کرام، اس پہ سوچیں، اپنے کردار کو دیکھیں، اپنا احتساب کریں، اگر یہ صفات آپ نے نہیں پائی جاتی منافقانہ تو شکر ادا کریں، میں تو یہ نہیں کہہ رہا، میں تو کسی پہ انگلی میں نے نہیں رکھی ہے کہ یہ، میں تو ایک روش کی بات کر رہا ہوں، یہ معاشرہ کی روش جو ہے یہ اللہ تعالیٰ سے بغاوت پہ مشتمل ہے، اور اس کی بے شمار مثالیں ہیں آپ کو میں دے سکتا ہوں، بے شمار، کہ یہ باغی معاشرہ ہے، ہم لوگ بغاوت پر آمادہ ہیں۔ دیکھیں ایک تو ہوتی ہے بغاوت، اللہ تعالیٰ نے بھی اس کو کہا ہے طاغوت کی پیروی کرنے والے، تو ان، اور اللہ تعالیٰ نے بھی اس کے نام لیے کہ بھئی اے لوگو، ایک آیت میں پڑھ رہا ہوں، انما یا ایوہ الناس انما بغیکم علی انفسکم، تمہاری جو یہ بغاوت کی روش ہے اس کا نتیجہ جو ہے یہ تو تم پر آئے گا، تم ہی اس کا برے نتائج کو تو تم نے ہی بھگتنا ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ نہیں، اس کا نتیجہ تمہیں خود بھگتنا ہوگا،
اور تمہیں دوزخ کا سامنا کرنا ہوگا، تمہیں اللہ تعالیٰ کے غیظ و غضب کا سامنا کرنا ہوگا. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انما بغیوکم علی انفسکم، میں بغاوت کے الفاظ کہہ رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے بغاوت کے استعمال کی الفاظ استعمال کیے ہیں. انما بغیوکم علی انفسکم، اے لوگو تمہاری بغاوت کا برا نتیجہ تمہارے اوپر ہوگا. متاع الحیات الدنیا، تو تھوڑا سا دنیا کا فائدہ ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ایک باغی معاشرہ ہے، میں کھلے طور پہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یعنی اس لیے نہیں کہ نہیں اصلاح اس کا غرض ہے کہ ہمیں دیکھیں، ایک بیماری کا جب تک ہمیں خود اپنی بیماری کا پتہ نہ چل جائے تو پھر یہ ہے کہ اس کا علاج تو ہم نہیں کریں گے. ہمارا جو روش ہے سامعین اکرام، ایک عام روش ہے معاشرے کی جس میں تقریباً سب لوگ شامل ہیں، باغیانہ روش ہے. ایک تو دیکھیں اپنے آپ کی معرفت ہی نہیں ہے کسی کو، پھر جو اپنے مقصد حیات ہے تو اس کا بھی کوئی احساس نہیں ہے، ہمیں اپنی پہچان نہیں ہے. جس جو اپنے آپ کو نہیں پہچانے گا وہ اپنے رب کو نہیں پہچان پائے گا. یہ تو ایک عام بات ہے سامعین اکرام کہ ہم اپنے رب کو ہم نے اپنے آپ کو نہیں پہچانا ہے. یہ تو آپ میرے ساتھ اس سے اتفاق کریں گے کہ ہم تو ظاہر پرست لوگ ہیں، ظاہر یعنی مٹیریل اور حیات دنیا پر ہم دھوکہ کھا چکے ہیں، اسی کو ہم نے اپنا اصل سمجھ لیا ہے، اس کو ہم نے اپنا اصل سمجھ لیا ہے کہ یہی ہے بس. یہ آپ دیکھیں نا، یہ آپ کا جو سکولنگ سسٹم ہے یہ سارا مادہ پرستانہ ہے. ایک آدمی پی ایچ ڈی کر لیتا ہے، ٹھیک ہے، پی ایچ ڈی، آپ اس سے پوچھیں نماز کے فرائض کیا ہیں، اس کے واجبات کیا ہیں، نماز کی سنتیں کیا ہیں، طہارت کی فرائض کیا ہیں، سنتیں کیا ہیں، واجبات کیا ہیں. پھر آپ نے پی ایچ ڈی کر کے ڈاکٹر بن گئے یا ایم آر سی پی ایس کر لیے، آپ ڈاکٹر سے پوچھ لیں، جو اپنے آپ کو بڑا مطلب یہ ہے کہ وہ لمبی چوڑی فیسیں ہیں، ان سے پوچھیں کہ بھئی تمہاری حقیقت کیا ہے، تم کیوں آئے ہو اس دنیا میں، تمہاری کامیابی کا راستہ کیا ہے، تم نے کیا کرنا ہے. کوئی نہیں، کوئی جواب نہیں، بس وہ سنی سنائی رٹی ٹٹائی باتیں ہیں کہ جو آپ سنتے رہتے ہیں. اپنی حقیقت سے تو آگاہ ہی نہیں ہیں ہم. تو جب ہم نے اپنے آپ کو نہیں پہچانا تو ہم اپنے رب کو کیسے پہچان سکتے ہیں؟ ہونا تو یہ چاہیے کہ اپنے آپ کو پہلے پہچانیں، اپنے آپ کو پہلے پہچانیں، پھر اپنے آپ رب سے رابطہ قائم کریں. ہم تو اپنے آپ کو اپنے ظاہر پر دھوکہ کھا چکے ہیں، ظاہر پہ ہم دھوکہ کھا چکے ہیں. تو پھر یہ ہے کہ یہ سارے مسائل ہیں سامنے کرام، سوچنا ہوگا. بہرحال آج کا مضمون جو ہے، ایک آیت میں پڑھ لیتا ہوں اس میں. اب سامعین کرام، یہ جو ہے قد یعلم اللہ المعوقین منکم، اللہ تعالیٰ معوقین کے یعنی روکنے والا، معوق روکنے والا، رکاوٹ ڈالنے والا. تو اللہ تعالیٰ یہاں فرماتا ہے میں جانتا ہوں، یقیناً اللہ جانتا ہے. یہ مسلمان ہے سامعین کرام جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کاموں میں، ان کے مشن میں رکاوٹ بن رہے ہیں. جنگ احزاب کی ہے، لشکر آیا ہوا ہے، جنگ کا ماحول ہے. چاہیے کہ مومن تو حضور سے پہلے سر دھڑ کی بازی لگانے کے لیے تیار ہو، لیکن یہ خود بھی رک گئے. کچھ لوگ ایسے تھے جو رک گئے. تو اب وہ لوگ جو ہیں اپنے ہم جولیوں کو، جو واقف ہیں کہ بھئی یہ بھی ہماری طرح کے ہیں، ان کو روکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں تو جانتا ہوں، قد یعلم اللہ المعوقین منکم والقائلین، اور یہ کہتے ہیں لا لاخوانہم، اپنے ہم مشرب ساتھیوں سے جو جنگ کے لیے چلے گئے ہیں یا شامل ہیں، ہلم الینا، ہماری طرف آؤ بھائی، چھوڑو، یہ تو مشکل ہے. یعنی اپنے آپ کو لڑائی سے بچا لو. اور لا یأتون البأس الا قلیلا، اب ان میں جو وہ ہیں تو وہ بھی بس ان میں تھوڑے ہی ہیں جو لڑائی میں شامل ہوتے ہیں، باقی تو گھر پہ بیٹھے ہوئے.
الا قلیلا. لیکن تو یہ ماحول ہے سامعین کرام, اور اس پہ تھوڑا سا سوچنا ہوگا, یعنی ان ساری چیزوں پہ ہم نے سوچنا ہوگا. اور یہ آپ جان لیں کہ یہ غزوہ احزاب کا معاملہ نہیں ہے, یہ اب عام ہو چکا ہے. یہ رویے ہمارے جو اس وقت منافقوں کے تھے, یہ اب عام پھیل چکے ہیں. گھر گھر میں آپ کو یہ ایسی روش والے لوگ ملیں گے. کوئی اگر دینی, کوئی بچہ بچی دین کی طرف راغب ہوتا ہے, کیا بھائی اپنے آپ سے ملا نہیں ملا بنایا ہوا ہے؟ اول تو ہم بہت زیادہ پیسے, یعنی ہر والد مہنگے سے مہنگے اسکول میں بھجوانا چاہتا ہے اپنے بچے کو. اور بعض اسکول, یہ میں آپ کو بتا دوں, والد بے راہ روی پھیلاتے ہیں کیونکہ دین سے بچوں کو دور رکھتے ہیں. عام طور پہ یہ جو اسکولنگ سسٹم ہے ہمارا, اس میں قرآن نہیں ہے. یہ تو نمونے کے طور پہ کہ بھئی ناظرے کا خصوصی اہتمام ہے اور حفظ کا اہتمام ہے, وہ بھی اس کی چھوڑ دیں. لیکن یہ ہے کہ میں کہہ رہا ہوں کہ عام جو ہے قرآن, ہمارا نصاب, ہمارا سلیبس نو. قرآن فہمی, قرآن فہمی نہیں ہے. چلو ناظرہ تو پڑھا لیں گے آپ, یا دو چار لفظ سکھا دیں گے, لیکن مسائل, زندگی کے مسائل, فرائض. انسان دیکھیں, بچہ ہے, جب وہ بڑا ہوتا ہے تو آہستہ آہستہ وہ ایک بھرپور اس کو دین چاہیے. وہ دین ہمیں سکھایا نہیں جاتا, نماز کا طریقہ, فرائض واجبات سنن کے ساتھ یہ سکھایا جاتا ہے؟ نو. وضو کا طریقہ, غسل کا طریقہ, غسل کب فرض ہوتا ہے, یا اس کے کیا شرائط ہیں, یا کس طریقے سے ہوتا ہے, کوئی چیز نہیں ہے. آپ 16 جماعت پڑھ جائیں, یہ آپ کے وہ نہیں ہے, دین ہے ہی نہیں. بہرحال یہ ذرا سوچنے کی بات ہے. میں تلاوت کرتا ہوں, میرے ساتھ دہرائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا. ترجمہ سنا دیں. قد يعلم الله المعوقين منكم, یقیناً اللہ تعالیٰ تم میں سے, قد يعلم, اللہ جانتا ہے, المعوقين, جو جنگ کے کام میں رکاوٹ ڈالنے والے لوگ ہیں, منکم, تم میں سے, والقائلین, لإخوانهم, اور وہ اپنے بھائیوں سے کہتے ہیں, ہلم الینا, چھوڑو جنگ کو, ہمارے پاس آؤ. بلا یأتون البأس الا قلیلا, اور ان کے جو بھائی ہیں منافق, کچھ منافق شامل تھے, کیونکہ وہ تو درجہ بندی ہوتی ہے, میں نے جیسے آپ کو کہا, تو نہیں, جنگ میں نہیں آتے, لیکن ان میں سے تھوڑے لوگ. سامعین کرام, اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ سنتے ہیں. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا. God already knows the hinderers among you, and those who say to their brethren, come and join us. Rarely do they mobilize for battle. سامعین کرام, اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.